السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد رضوان آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، میں آپ کے لیے طرح طرح کے نسخے جات مجربات لے کے آتا ہوں۔ آج جو میں آپ کو نسخہ دے رہا ہوں وہ نہ کہ صرف ایک مرض کی دوا ہے، بلکہ آپ کی تمام جو روزمرہ کے آپ کو دقتیں پیش آنے والی ہیں ان سب کا حل ہے، جیسے نزلہ، زکام، کھانسی، آواز کا بیٹھ جانا، پیٹ کا درد، ریاح کا خارج نہ ہونا، بد ہضمی، قبض، ان تمام چیزوں کے لیے یہ نسخہ نہیں بلکہ تیر وہدف ہے۔ اس کے استعمال سے بیٹھی ہوئی آواز کھل جاتی ہے، اس کے استعمال سے ریاح خارج ہوتی ہے، اس کے استعمال سے بد ہضمی دور ہو جاتی ہے، قبض ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے استعمال سے نزلہ، زکام، کھانسی کو بالکل فوری طور پہ فائدہ ملتا ہے، اور اس کے استعمال کرنے سے دوستو پیٹ کا درد بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تو ہم کیا لیں گے؟ سب سے پہلے ہم لیں گے ادرک۔ ٹھیک ہے دوستو، ادرک لینا ہے ہمیں 12 گرام۔ ٹھیک، ادرک ہم 12 گرام لیں گے۔ اس کے بعد یہ جو ادویہ ہیں آپ ان سب کو نوٹ کر لیجئے۔ ٹھیک ہے، سونٹ 1 گرام، زیرہ سفید 1 گرام، مرچ سیاہ 1 گرام، نال کیسر 1 گرام، جاوتری 1 گرام، الائچی خرد 1 گرام، تیز پات 1 گرام، پیپل 1 گرام، دھنیا 1 گرام، زیرہ سیاہ 1 گرام، پیلا مول 1 گرام اور باؤ بڑنک 1 گرام۔ ٹھیک ہے دوستو، ان تمام ادویہ کو آپ 1 گرام لے لیں ہیں جس طرح سے میں نے بتائی ہے۔ جو آپ نے 12 گرام ادرک لیا ہے اس کو آپ چھیل لیں، چھیلنے کے بعد اس کو تراش لیں۔ ٹھیک ہے، باریک باریک اس کے ٹکڑے کر لیں۔ اب آپ اس میں جو ہے کھانڈ لے لیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کھانڈ لیں۔ کھانڈ آپ کو لینی ہے اس تمام دواؤں کے وزن کے برابر۔ ٹھیک ہے، جتنی ساری دوائیں ہیں اتنی وزن کے برابر آپ کھانڈ لے لیں اور اس کی جو ہے چاشنی تیار کر لیں۔ کڑھائی میں کھانڈ ڈالیں اور کھانڈ ڈالنے کے بعد آپ جو ہے اس کھانڈ میں اس کو ادرک کو ڈال دیں، اور باقی جب یہ قوام بن کے تیار ہو جائے تو باقی ادویہ بھی اس میں ملا دیں۔ ٹھیک ہے، آپ کا جو نسخہ ہے بالکل تیار ہو چکا ہے۔ اب اس کو جو ہے آپ صبح اور شام لیں۔ ٹھیک ہے، صبح اور شام 6 ماشا سے لے کر 1 تولہ تک فی خوراک لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نزلہ، زکام، کھانسی، بھونک نہ لگنا، بد ہضمی، کھٹی ڈکاریں، قبض کا رہنا، ان تمام چیزوں کے لیے یہ نسخہ بہت ہی زیادہ کامیاب اور کارگر ہے۔ اس کو استعمال کر کے ہمیں ضرور بتائیے اور ہمیں ہمیشہ کے لیے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔